My husband is, well, he's required to speak publicly. I have received. छब्बीस में ताज बरतानिया के एक वली अहद की बेगम ने अपने शोहर की हकलाहट दूर कराने के लिए उन्हें लायनल डॉग नामी एक माहिर से मुतारिफ कराया। What was your earliest memory? I'm not here to discuss personal matters. Why are you here then? Because I bloody well stammer. برطانیہ کے سابق شہنشاہ کنگ جارج دی سکسٹھ کی اپنی ہکراہٹ دور کرنے کی یہ مہم دنیا کے ان 6.80 کروڑ افراد میں سے بیشتر کے تجربات سے ملتی ہے جو روزانہ ہکرے پن کی وجہ سے مسائل کا سامنا کرتے ہیں. یہ نوجوان یونیورسٹی آف میریلینڈ کے اسپیچ تھراپی کلینک میں آتے ہیں. کلاس میں جب لوگوں نے مجھے کتاب سے پڑھتے سنا تو مجھ پر ہنس پڑے اور مجھے بہت برا لگا. I felt so bad. And it can really have a یہ مسئلہ واقعی آپ کی زندگی کے ہر ایک پہلو کو متاثر کر سکتا ہے. Impact on your life. نوجوانوں کے اس گروپ میں کالج کے طلباء اور ایک پروفیسر شامل ہیں. یہ تمام افراد تعلیم یافتہ اور ذہین ہیں، لیکن وہ اس بات کا اعتراف بھی کرتے ہیں کہ انہیں لوگوں کے سامنے بولنے سے گھبراہٹ ہوتی ہے. سٹیفن ارنسٹ کہتے ہیں کہ وہ اپنے سامعین کو اپنی ہکراہٹ کے بارے میں پہلے ہی بتا دیتے ہیں. گھبراہٹ کی ایک وجہ تو اسی وقت دور ہو جاتی ہے جب آپ لوگوں کو اپنی ہکراہٹ کے بارے میں بتا دیں، جو گھبراہٹ کی وجہ بن سکتا ہے. واشنگٹن میں ہونے والی اس حالیہ کانفرنس میں شامل سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ ہکراہٹ ذہن میں بول چال سے منسلک خلیوں کی کمزوری کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہے. تحقیق نے یہ بھی ثابت کیا ہے کہ بیشتر افراد کی نسبت ہکرانے والوں میں بول چال کا عمل بعض اوقات ذہن کے ایک مختلف حصے میں واقع ہوتا ہے. ہکرانے والے افراد میں سے 60% کے خاندانوں میں بھی یہ مسئلہ پایا جاتا ہے. ہکراہٹ بچوں کی نشوونما میں تاخیر کا نتیجہ بھی ہو سکتی ہے، اور یہ مسئلہ لڑکیوں کی نسبت لڑکوں میں 4 گنا زیادہ عام ہے. وہ نوجوانوں یا بڑی عمر کے لوگوں میں عموماً یہ مسئلہ یکدم نمایاں نہیں ہوتا، لیکن فالج کے دورے یا دماغ کو چوٹ لگنے کا نتیجہ ضرور ہو سکتا ہے. معلومات میں اضافے کے باوجود یونیورسٹی آف میریلینڈ کی ایک پروفیسر نان راٹنر کا کہنا ہے کہ بہت سے لوگ آج بھی ہکراہٹ کی وجوہات سے واقف نہیں. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہکراہٹ کا نفسیاتی مسائل، پریشانی یا بچپن کے کسی خوف سے تعلق ہے. کلینک میں اس ملاقات کے شرکا کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو اپنے تجربات سنانے سے انہیں حوصلہ ملا ہے، اور دوسرے لوگوں سے بات کرتے ہوئے وہ اب پہلے کی طرح نہیں ہچکچاتے. بین گولڈسٹائن نے اپنے تمام ساتھیوں کی جانب سے سننے والوں سے صبر کا مطالبہ کیا. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری بات کاٹ کر ادھورے جملے خود پورے کر کے وہ ہماری مدد کر رہے ہیں. حقیقت میں ہم بھی دوسروں کی طرح اپنے جملے خود ختم کرنے کا لطف چاہتے ہیں. ملنڈا سمیت کے ساتھ آمینہ خان، اردو وی او اے. Yes, you do.